यीशु मसीह के पाक बुजुर्ग और मुबारक नाम में आप तमाम मुकद्दसीन की सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। आमीन। आज हम बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे रोमियो के नाम का खत और उसका हम देखेंगे 8वां भाग और 9वीं आयत मुकद्दसा में से आज हम सीखेंगे। तो रोम की कलीसिया को हॉली पॉल ने जो लेटर लिखा उसके ताल्लुक से आज हम सीखेंगे। चैप्टर नंबर 8 और वर्स नंबर 9 में से आज हम सीखेंगे। जितनों के पास बाइबल मुकद्दस है सारे मेरे साथ निकाले नए अहदनामा में से रोम की कलीसिया के नाम हॉली पॉल का लेटर, उसका चैप्टर नंबर 8 और वर्स नंबर 9 की हम तिलावत को सुनेंगे। अगर कोई निकाल ले तो आप पढ़ सकते हैं अपनी जगह पर खड़े होकर, बाकी सारी गौर से सुनेंगे। लेकिन तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो। जी गौर से सुनिएगा। लेकिन तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो। जी बशर्ते खुदावंत का रूह तुम में बसा हुआ है। बशर्ते के खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। जी आगे। मगर जिसमें मसीह का रूह नहीं वो उसका नहीं। जी थैंक यू बेटी, गॉड ब्लेस यू। मगर जिसमें मसीह का रूह नहीं वो उसका नहीं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंत का शुक्र हो कि खुदा ने आज फिर ऐसा मुमकिन किया कि हम खुदा के कलाम को सीखें। अजीजों, आज के मैसेज का हमारा टाइटल है खुदा का रूह। इस ताल्लुक से आज हम सीखेंगे। आज के मैसेज का, आज के सरमन का हमारा मजमून है खुदा का रूह। लेकिन तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो, बशर्ते कि खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। बाइबल मुकद्दस हमें ये सिखाती है जिसके अंदर खुदा का रूह नहीं उसके अंदर रूहानियत नहीं। रूहानियत जो है वो खुदा के रूह से हमें मिलती है। जब खुदा का रूह हमारी जिंदगी में आ जाता है तो चूंकि खुदा पाक है, खुदा का रूह पाक है, इसलिए खुदा का रूह हमें पाकीज़गी की तरफ लेकर जाता है। हमारे अंदर से जिस्मानी ख्वाहिशों को खुदा का रूह खत्म करता है। खुदा का रूह हमारे अंदर से हर तरह की वो बुरी सोच को खत्म करता है जो हमें गुनाह की तरफ लेकर जाती है। और खुदा का रूह कब हमारी जिंदगी में होता है? जब हम अपने गुनाह का इकरार करते हैं, उस लम्हा खुदा का रूह हमारी जिंदगी में आ जाता है। फिर जब हम अपनी जिंदगी खुदा के साथ गुजारते हैं तो खुदा का रूह हमारे अंदर रहता है, हमारे अंदर होता है। जब हम सलीब के नीचे रहते हैं, मसीह के साथ चलते हैं, गुनाहों से दूर रहते हैं, हर बुरी सोच से दूर रहते हैं, तो उस वक्त खुदा का रूह हमारी जिंदगी में काम करता है। बड़े खूबसूरत पाक अल्फाज हैं, लेकिन तुम जिस्मानी नहीं। ये मुकद्दसीन को पाक अल्फाज बोले गए। हर वो बेटी, हर वो शख्स जिसने यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लिया है, उसे कहा गया है कि तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो। जी हाँ, हर वो शख्स जिसने पाक रूह को रिसीव कर लिया है वो दुनिया का नहीं रहा। रहता चाहे दुनिया में, लेकिन उसका किरदार, उसकी खूबियां, उसकी सोच टोटली चेंज हो जाती है। खुदा का रूह हमें पाकीज़गी के अंदर लेकर आता है और जो ही आप और मैं हम सब पाकीज़गी में आ जाते हैं तो उस वक्त अजीजों हमें मसीह अपने पाक रूह से मामूर करता है और अपनी कुर्बत में मसीह हमें लेकर आता है। जिस शख्स के अंदर पाकीज़गी नहीं, कभी नहीं हो सकता कि वो शख्स पाक रूह के साथ एक हो जाए। हॉली स्पिरिट के साथ एक होने के लिए आपको और मुझे हमें पाक रूह से मामूर होना है और अपने गुनाहों का इकरार करना है और यीशु के लहू से धुलना है। उस वक्त जब हम यीशु के लहू से धुल जाएंगे फिर पाक रूह हमारे रूह के साथ मिल जाएगा। जब पाक रूह हमारे रूह के साथ मिल जाएगा फिर पाक रूह हमें खुदा के करीब, यीशु के करीब आने में पाक रूह हमारी मदद करेगा।
اور آج ایمانداروں کے لیے یہ میسج ہے، مقدسین کے لیے یہ میسج ہے، ہر اس شخص کے لیے میسج ہے جس نے یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا ہے۔ اسے بائبل مقدس یہ بتاتی ہے کہ تو جسمانی نہیں ہے، کیونکہ تو نے جسم کی خواہشوں کو صلیب کے پر کھینچ دیا ہے، قربان کر دیا ہے۔ اب تو جسمانی نہیں بلکہ تو روحانی ہے، کیونکہ خدا کا روح تیرے اندر بسا ہوا ہے۔ لکھا ہے لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ، شرط یہ ہے روحانی تب ہو، یہ بائبل مقدس کا قانون ہے کہ آپ روحانی اگر ہیں تو بائبل کا قانون ہے کہ آپ کے اندر خدا کا روح بسا ہوگا، اور اگر آپ کے اندر خدا کا روح نہیں ہے تو پھر آپ روحانی نہیں ہیں، بشرطے کہ خدا کا روح تمہیں بسا ہوا ہے، مگر جس میں مسیح کا روح نہیں، لکھا ہے وہ اس کا نہیں ہے۔ جس میں خدا کا، جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں، جس میں مسیح کا روح نہیں کام کرتا وہ اس کا نہیں ہے۔ اس بات کو آج ہم نے سیکھنا ہے۔ اگر ہماری زندگیوں میں مسیح کا روح ہے تو عزیزو ہم پاک ہیں اور مسیح کے ہیں۔ اگر خدا کا روح ہمارے اندر نہیں تو بائبل مقدس کہتی ہے ہر وہ شخص جس کے اندر پاکیزگی کا روح نہیں وہ خدا کا نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے اگر وہ خدا کا نہیں ہے تو پھر ابلیس نے اسے جکڑا ہوا ہے، شیطان نے اسے گرفت کیا ہوا ہے۔ تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اور میں ہم سب اپنی زندگی پر غور کریں، ہم کیسے اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ کیا خدا کا روح ہمارے اندر بستا ہے؟ کیا خدا کے روح کو ہم جان چکے ہیں؟ کیا خدا کے روح کو ہم جاننا چاہتے ہیں؟ کیا خدا کے روح سے ہم لبریز ہیں؟ بائبل مقدس میں اعمال کی کتاب اس کا پہلا باب اس میں یوں لکھا ہے کہ بالاخانہ کے اندر 120 کی جماعت تھی اور ان پر خدا کا روح اترا، خدا کا روح ان پر نازل ہوا، خدا کا روح ان پر کثرت سے خدا کے روح نے جنبش کی۔ اور بائبل مقدس میں یہ لکھا ہے کہ جب خدا کا روح ان پر نازل ہوا تو وہ پاک روح کی قوت سے معمور ہو گئے، اور وہ ایک ایسی قوت ہے جو ہمیں مسیح کے قریب لے جاتی ہے، جو ہمیں مسیح میں لے جاتی ہے، جو ہمیں پاکیزگی میں لے آتی ہے، اور پھر ہم مسیح کے کہلانا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ وہی پاک روح ہے، یہ وہی یسوع کا روح ہے، یہ ہوا خدا کا روح ہے جو پانیوں کے پر جنبش کرتا تھا۔ اور جب ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو ہم مسیح کی ہو جاتے ہیں، ہم مسیح کے بن جاتے ہیں۔ آج عزیز و ضرورت ہے ہم سب مسیح کے روح کو سمجھ جائیں، بڑا ضروری ہے ہم سب مسیح کے روح کو سمجھ جائیں۔ اور میرا ایمان ہے جب آپ اور میں ہم سب مسیح کے روح کو سمجھ جائیں گے تو یقیناً خداوند ہمیں بلیس کرے گا، خداوند ہمیں برکت دے گا، خداوند ہماری زندگیوں کو مبارک ٹھہرائے گا۔ جتنے مجھے آن لائن واچ کر رہی ہیں ہر شخص اپنی زندگی پر غور کرے، کیا خدا کا روح آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے؟ ابھی ہم نے بائبل مقدس میں سے سیکھا پال روم کے اندر جو پالوس رسول کے وسیلے کلیسیا قائم ہوئی، اس کلیسیا کو پالوس رسول نے خط لکھا اور اس میں یوں لکھا کہ مگر جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا یعنی یسوع کا نہیں ہے۔ کیا آپ نے پاک روح کو پا لیا ہے؟ کیا پاک روح آپ کے اندر ہے؟ کیا پاک روح آپ کے اندر جنبش کرتا ہے؟ کیا پاک روح سے آپ لبریز ہو چکے ہیں؟ اگر نہیں تو آج عزیزو ضرورت ہے ہم اپنی زندگی میں پاک روح کو دعوت دیں، اپنے گناہ کے اقرار کریں۔ جب تک آپ کے اندر گناہ ہے پاک روح آپ کی زندگی میں نہیں آ سکتا۔ ہر وہ گناہ جو آپ کے اندر ہے وہ آپ کو خدا سے جدا کرتا ہے، پاک روح سے جدا کرتا ہے، پاک روح کو آنے نہیں دیتا۔ آئیے ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں گے، سروں کو جھکائیں گے، کچھ دیر کے لیے ہر شخص اپنی زندگی پر غور کرے گا، ہر شخص اپنی زندگی پر غور کرے اور جھک جائیں اور کہیں خداوند تو مجھے چھو۔ میں نے آج کلام میں سے سیکھا، جی ہاں جتنے آن لائن واچ کر رہے ہیں اپنی زندگی پر غور کریں، کہیں آج میں نے بائبل مقدس میں سے یہ سیکھا، پالوس رسول نے روم کی کلیسیا کو جب خط لکھا تو اس میں پالوس رسول نے اسپیشلی کہا کہ جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں ہے۔ جی ہاں
اگر آپ میں یسوع کا روح نہیں تو آپ یسوع کے نہیں ہیں. اپنی زندگی پر غور کریں. اگر آپ یہ فیل کرتے ہیں کہ آپ جیسس کی ہیں تو پھر آج آپ کو اپنے گناہ کا اقرار کرنا پڑے گا اور روح القدس کو اپنی زندگی میں لینا پڑے گا. جیسے ہی پاک روح آپ کی زندگی میں آئے گا اسی لمحہ آپ مسیح یسوع کے کہلانا شروع ہو جائیں گے. پاک روح آپ کو چھونا چاہتا ہے. ہولی اسپرٹ آپ کے اندر آنا چاہتا ہے. ہولی اسپرٹ آپ کے اندر کام کرنا چاہتا ہے. آئیے ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں گے. سروں کو